नाज़रीन किराम, हाफिज़ इब्न कसीर बहवाला हज़रत अब्दुल्लाह बिन अबू हज़ील रहमतुल्लाह अलैह रिवायत करते हैं कि बख्त नसर के पास दो शेर थे जिन्हें एक कुएं में रखा गया था। जब वो हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम को कैद करके लाया तो उन शेरों के आगे डाल दिया, मगर उन्हें कोई नुकसान उन शेरों ने नहीं पहुँचाया। हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम वहाँ ठहरे रहे जितना अल्लाह ने चाहा। फिर आदमियों की तरह खाने पीने की ख्वाहिश हुई तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत अरमिया अलैहिस्सलाम को शाम में वही की कि वो दानियाल के लिए खाने पीने का इंतज़ाम करें। उन्होंने अर्ज़ की कि ए अल्लाह, मैं बैतुल मुक़द्दस में हूँ जबकि दानियाल इराक़ के शहर बाबुल में है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने वही की कि मेरे हुक्म के मुताबिक तैयारी की जाए, वहाँ तक हम आपको और आपकी तैयार करदा अशिया को हम पहुँचा देंगे। तो उन्होंने तैयारी की। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उन्हें और उन अशिया को वहाँ से कुएं के किनारे पर पहुँचा दिया। हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम ने पूछा कि तुम कौन हो? उन्होंने कहा कि मैं अरमिया हूँ। उन्होंने फिर पूछा तुम यहाँ कैसे आए? जवाब दिया कि मुझे तेरे रब ने तेरी तरफ भेजा है। पूछा कि क्या मेरे रब ने मुझे याद किया है? जवाब दिया हाँ। तो दानियाल अलैहिस्सलाम ने कहा तमाम तारीफ़ें उस अल्लाह के लिए है जो अपने याद करने वाले को नहीं भुलाता। तमाम तारीफ़ें उस अल्लाह के लिए हैं जो अपने से उम्मीद वाबस्ता करने वाले को जवाब देता है, ना उम्मीद नहीं करता। तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं जो एहसान का बदला एहसान से देता है। तमाम तारीफ़ें उस अल्लाह के लिए है जो सब्र की जज़ा नजात के साथ देता है। तमाम तारीफ़ें उस रब के लिए हैं जो तकलीफ़ के बाद परेशानी को दूर फरमाता है। तमाम तारीफ़ें उस अल्लाह के लिए जो हमारी उस वक्त हिफाजत फरमाता है जब हम उस पर अपनी बदआमालियों की वजह से बुरा गुमान कर रहे होते हैं। और तमाम तारीफ़ें उस अल्लाह के लिए हैं जिससे हम उम्मीदें वाबस्ता रखते हैं उस वक्त जब तमाम असबाब मुनक़ता हो जाया करते हैं। तफ़सीर दुर्र मंसूर में बहवाला हज़रत क़तादा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मरवी है कि हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम ने हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत की तारीफ़ की और फरमाया वो ऐसी नमाज़ पढ़ने वाले होंगे कि अगर वैसी नमाज हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम पढ़ लेती तो वो गर्क न होती, या कौम आद के लोग पढ़ लेते तो उन पर खुश्क आंधी का अजाब न भेजा जाता, या समूद कबीले के लोग पढ़ लेते तो उन्हें हौलनाक चीख अपनी गिरफ्त में न लेती। बनी इसराइल ने नाज़रीन किराम तवील अरसे तक बख्त नसर का जुल्म व सितम और कैद व बंद की सूबतें बर्दाश्त की। फिर एक वक्त ऐसा भी आया कि ये लोग सच्चे दिल से रब ताला की बारगाह में अपनी नाफरमानियों पर मुआफ़ी के तलबगार हुए, अपने गुनाहों से तौबा की और तकब्बुर और फसाद से बाज आ गए। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उन पर करम यूँ फरमाया कि उन्हें अपने ऊपर मुसल्लत लोगों पर गलबा अता कर दिया, माल व दौलत और उनके बेटों से उनकी मदद फरमाई और उनकी तादाद को बढ़ा दिया। इस गलबे की सूरत यूँ हुई कि जब मुल्क फ़ारस के एक बादशाह ने बाबुल पर हमला किया और बख्त नसर की फ़ौजों को शिकस्त देकर बाबुल फ़तह कर लिया, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उस बादशाह के दिल में बनी इसराइल के लिए रहमत और शफ़क़त डाल दी। उसने उन्हें क़ैद से आज़ाद कर दिया। फिर उन्हें उनके वतन रवाना करके हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम को उनका बादशाह मुक़र्रर कर दिया। हज़रत अबुल आलिया रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जब हमने तुस्तर शहर फ़तह किया तो हरमज़ान के बैतुल माल के करीब एक तख्ते पर एक आदमी को देखा जिसके सर के पास एक मुसहफ़ रखा हुआ था। हमने वो मुसहफ़ उठाया और हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की खिदमत में पेश कर दिया। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने हज़रत काब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को बुलवाया। उन्होंने उसको अरबी में मुंतकिल किया। तो फरमाते हैं कि मैं पहला अरब में से पहला आदमी था जिसने उसको पढ़ा। मैंने उसे कुरान की तरह पढ़ा। रावी कहते हैं मैंने अबू आलिया से पूछा उसमें क्या लिखा था? फरमाया तुम्हारे हालात, मुआमलात, कलाम के लहजे और आइंदा पेश आने वाले हालात व वाक़यात। मैंने पूछा तुमने उस आदमी के साथ क्या मुआमला किया? फरमाया दिन के वक्त
ہم نے 13 قبریں کھودی، پس جب رات ہوئی تو ہم نے اسے دفن کیا اور تمام قبروں کو برابر کر دیا تاکہ لوگوں سے اس کی قبر پوشیدہ رہے اور وہ اسے کھود نہ سکیں۔ میں نے پوچھا کہ وہ اس سے کیا امید رکھتے تھے؟ فرمایا جب آسمان سے ان پر بارش نہ برستی وہ اس کی چارپائی کو سامنے کرتے تو بارش ہو جایا کرتی تھی۔ میں نے پوچھا تم اس آدمی کے متعلق کیا کہتے ہو؟ فرمایا وہ آدمی حضرت دانیال علیہ السلام تھے۔ ابن کثیر بحوالہ ابو الاشعث احمری روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ حضرت دانیال علیہ السلام نے اللہ رب العزت سے دعا کی کہ مجھے امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں دفن فرمائے۔ جب حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ نے تستر شہر کو فتح کیا تو انہوں نے ایک تابوت میں حضرت دانیال علیہ السلام کو پایا۔ خون ان کی رگوں میں اس وقت بھی جاری تھا، اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمانا تھا کہ جو شخص حضرت دانیال علیہ السلام پر مطلع ہوگا اس کے لیے جنت کی بشارت ہے، اور ان پر مطلع ہونے والے کو ہرقوس کہتے ہیں۔ حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف حضرت دانیال علیہ السلام کی خبر بھیجی تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواباً لکھا کہ انہیں دفن کر دیا جائے اور ہرقوس کو میری طرف بھیج دیں، اس لیے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کے لیے جنت کی بشارت دی ہے۔ حضرت عقبہ بن سعید جو کہ عالم تھے ان سے مروی ہے کہ حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دانیال کے ساتھ ایک مصحف اور ایک مٹکا بھی پایا جس میں چربی، دراہم اور ان کی انگوٹھی بھی تھی۔ حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس بارے میں حضرت عمر خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف لکھا تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواباً لکھا کہ مصحف اور چربی ہماری طرف بھیج دی جائے اور لوگوں کو حکم دو کہ اس سے شفا حاصل کریں، اور جتنے دراہم ہیں ان میں تقسیم کر دو، اور انگوٹھی وہ آپ کے لیے ہے بطور نفل کے۔ ابن ابی دنیا روایت کرتے ہیں کہ جب حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب بتایا گیا کہ یہ دانیال علیہ السلام ہے تو وہ ان کے ساتھ چمٹے رہے، معانقہ کیا، ان کا بوسہ لیا، اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف اس کے متعلق لکھ بھیجا کہ ان کے پاس سے تقریباً 10,000 دراہم بھی ملے ہیں۔ حاجت مند وہاں سے قرضہ لے جاتے ہیں، اگر وہ واپس کر دے تو ٹھیک، ورنہ وہ بیمار ہو جاتا ہے، اور ان کے پاس ایک صندوق بھی ملا ہے۔ تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حکم دیا کہ انہیں پانی اور بیری کے پتوں سے غسل دیا جائے، کفن دیا جائے اور دفنا دیا جائے، اور ان کی قبر کو مخفی رکھا جائے کہ کوئی اس پر مطلع نہ ہو۔ مال سے متعلق حکم دیا کہ اسے بیت المال میں جمع کر دیا جائے اور صندوق اسے میری طرف بھیج دیا جائے، اور انگوٹھی آپ رکھ لیجئے۔ حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ انہوں نے 4 قیدیوں کو حکم دیا تو انہوں نے ایک نہر کھودی اور اس کے درمیان میں ایک قبر کھودی اور دانیال علیہ السلام کو اس میں دفن کیا۔ پھر ان 4 قیدیوں کو بلوایا اور انہیں قتل کر دیا گیا۔ ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے علاوہ ان کی قبر اور کوئی نہیں جانتا تھا۔ ابو الزناد اپنے والد سے روایت کرتے ہیں کہ میں نے ابو بردہ بن ابو موسیٰ اشعری کے بیٹے کے ہاتھ میں ایک انگوٹھی دیکھی جس کے نگینے پر 2 شیر بنے ہوئے تھے جن کے درمیان ایک آدمی تھا اور وہ اس کے پاؤں چاٹ رہے ہیں۔ ابو بردہ کہتے ہیں کہ یہ انگوٹھی اس فوت ہونے والے کی ہے جس کے بارے میں اس علاقے کے لوگ کہتے ہیں کہ وہ دانیال علیہ السلام ہی تھے۔ ان کے دفن کے دن حضرت ابو موسیٰ اشعری نے یہ انگوٹھی لی۔ ابو بردہ کہتے ہیں کہ ابو موسیٰ نے علاقے کے علماء سے انگوٹھی کے نقش سے متعلق پوچھا تو انہوں نے بتایا کہ حضرت دانیال علیہ السلام جس ملک کے بادشاہ تھے وہاں ان کے پاس نجومی اور اصحاب علم آیا کرتے اور کہا کہ ایک بچہ پیدا ہوگا ایسا اور ایسا جو تیری حکومت کو تباہ و برباد کر دے گا۔ بادشاہ نے کہا اللہ کی قسم اس رات کسی بھی پیدا ہونے والے بچے کو
نہیں چھوڑوں گا۔ جب دانیال علیہ السلام پیدا ہوئے لوگوں نے پکڑ کر شیر کی کچھار میں پھینک دیا، مگر شیر اور شیرنی نے رات ان کے پاؤں چاٹنے میں بتا دی اور کوئی نقصان انہیں نہیں پہنچایا۔ ان کی والدہ نے دیکھا کہ وہ اسے چاٹ رہے ہیں۔ اس طرح اللہ رب العزت نے ان کی حفاظت فرمائی، یہاں تک کہ اس مقام تک پہنچا دیا جو اللہ کے نزدیک ان کے لیے متعین تھا۔ ابو بردہ کہتے ہیں کہ ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اس علاقے کے علماء نے کہا کہ حضرت دانیال علیہ السلام نے اس انگوٹھی پر اپنی اور ان شیروں کی تصاویر نقش کروا رکھی تھی جو انہیں چاٹ رہے تھے، تاکہ وہ جو نعمت اللہ رب العزت نے ان پر کی وہ اسے بھلا نہ سکیں۔